अस्सलामुअलैकुम। जिथे होवे एक कमला ओनू समझाए वेड़ा, ते जिथे कमला होवे वेड़ा ओनू समझाए केड़ा। अभी 2-2.5 घंटे इमरान खान पूरे टीवी पे, सारे टीवियों पे कब्ज़ा करके बैठा है और इसके हर अखबार में इश्तिहार दिए गए हैं। जो कहता था जी मैं अपनी मशहूरी इश्तिहारों से नहीं करता, हर अखबार में बड़ा बड़ा इश्तिहार है। आज के आप मेरे घर में जंग अखबार है, आप जंग अखबार उठा के देख लें, फ्रंट पेज पे और बैक पेज पे वो आया है कि जी आज इमरान 3:30 बजे टेलीफोन पे लोगों के मसले बयान करेंगे और हल करेंगे और जवाब देंगे टेलीफोन का, ये इश्तिहार के ज़रिए। और रोज़ाना कौम इसकी जो है ना वही एक ही तकरीर सुनती है कि जो किसी ने उसके जहन में जो फीड कर दी है वही है। आप यकीन करें, एक तो पहली बात तो आपको ये बता दूं कि ये जितने सवाल टीवी पे हुए हैं ना, ये सारे के सारे पहले से लिखे हुए होते हैं और पहले से बताए हुए होते हैं। आम बंदा, मुझे मैसेज आए हैं, शौकत साहब ने मैसेज भेजा है कि जी मैं बार बार फ़ोन कर रहा हूँ, मेरा फ़ोन लग ही नहीं रहा, जो उन्होंने फ़ोन दिए हुए हैं अखबारों में, और उसी के नंबर आते हैं, वो फिर तैयारी करके आते हैं। हर चीज़ वही है और बिल्कुल वही बातें हैं जो आप पहले दिन आप सुन रहे थे ना, पहले दिन के वही हैं। बस ये दुआ करें कि नशे में कोई तन्हा ना रह जाए, ये जहन में रखें, नशे में कोई तन्हा ना रह जाए। जैसे मैं आपको सुनाता होता हूँ ना, वो मैं आज हैरान हो गया सुन के कि पाकिस्तान में तो अमेरिका से भी ज़्यादा तरक्की कर ली है बकौल इमरान खान के। और ये जो कहते हैं आप महंगाई कर रहे हैं, तो सबसे कम महंगाई तो पाकिस्तान में हुई है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, पूरी दुनिया के नाम ले रहा था। वो फिर किसी ने, कोई किसानों के हवाले से बात हुई, उन्होंने कहा नहीं, किसान तो बड़ा खुशहाल है, 74% मेरे दौर में ज़्यादा खुशहाली हुई है। यार ये किस खेत की मूली है यार, मेरी तो अब समझ से बाहर आ गया कि हम इसको किस तरीके से जवाब दें, किस तरीके से समझाएं कि तुम वज़ीर आज़म हो और ये पाकिस्तान के लोग हैं जो इस वक्त मुश्किलात में हैं और वो मसले तुमने हल करने हैं और तुम एक ही फैमिली के पीछे लगे हुए हैं। आज फिर कह रहे हैं जी कि उनकी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं, रोल्स रॉयस गाड़ियाँ हैं, उनके जनाब वो क्लबों में खेलते हैं, पोलो खेलते हैं। इनको एक एक चीज़ इसके जनाब चुभी हुई है, खुदा की कसम। बच्चू जी तेरे भी दिन आएंगे, ये वाले दिन आएंगे जो तू जिस तरीके से आवाम को जलील कर रहा है ना। उकाड़े के किसान जनाब हड़ताल कर रहे हैं, दीपालपुर के कर रहे हैं, और ये सक्खर के कर रहे हैं, बखर के कर रहे हैं, ये जनाब हैदराबाद के कर रहे हैं, पूरी दुनिया में ये गुजरात के, गुजरांवाले के, ये सारा इंडिया में है। ये उकाड़ा वगैरह सारा इंडिया में है जो किसान हड़ताल कर रहे हैं। जो लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं खाद के लिए, वहाँ औरतें खड़ी हैं, मर्द खड़े हैं और उनको खाद मिली है 4 दिन के चक्कर लगाने के बाद, और वो डांस की वो, तो ये किधर की फिल्में हैं? तू कहता है जी इतनी तरक्की हो गई है, आटा हम बाहर से मंगवा रहे हैं, चीनी हम बाहर से मंगवा रहे हैं, और आप कह रहे हैं जी रिकॉर्ड पैदावार हुई है, इस दफ़ा भी रिकॉर्ड हुई है। यार इसको कोई समझाओ यार, ये नशे, मैं खुदा की कसम ये समझेगा ही नहीं। जब एक चीज़ बंदा समझे ही नहीं, उसको कौन समझाए? जैसे मैंने आपको पहले कहा कि एक कमला होवे ना, ओनू समझावे वेड़ा, तो जिथे पूरा वेड़ा कमला होवे ओनू समझाए केड़ा। तो ये हालात हैं। और ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ कि 2 बंदे माल रोड लाहौर पे जा रहे थे, तो एक बंदे ने कहा जी कि कल है माल रोड में बेच देना, तो दूसरा नशाई कहता मैं बेचांगा तो तू खरीदेगा ना। नहीं, उन्हें कहा मैं ख़रीद लाँगा, उन्हें कहा तू, मैं बेचांगा तो तू ख़रीदेगा ना। तो ये नशे में कहीं तन्हा ना रह जाए, इनको समझाओ। भांग के नशे चढ़े हुए हैं इनको सारे। महंगाई की बात हुई है, उसने कहा जी कि बिल्कुल सत्य खैरा ने जितना काम मैंने कर दिया है 70 साल में ऐसे नहीं हुआ। रिकॉर्ड इसको ऐसे बताया गया, 70 साल में ऐसा काम नहीं हुआ जितना मैंने कर दिया इस मुल्क में। आप बताएं जी इसको कौन किस तरीके से समझाए? ठीक है, सारे टीवी चैनल रोज़ चीख के पीट रहे हैं कि दवाइयाँ 600% महंगी हो गई हैं, मिल नहीं रही,
ہسپتالوں میں برا حال ہے، اور کرونا کے جو ٹیسٹ ہیں وہ 5 6 7 ہزار تک ہو رہے ہیں، مختلف لیبارٹریوں والے لے رہے ہیں۔ یہ کہتے نہیں جی ستیں خیرن ہیں، اب اس کو کون سمجھائے؟ میں کہہ رہا ہوں یہ سر جی وہ نہیں سمجھ سکتے، جو ایسے بندے ہوتے ہیں نا وہ آپ ان کو سمجھا نہیں سکتے۔ بالکل رانا ثناءاللہ نے ٹھیک کہا ہے کہ جناب اس کو اگر جیل میں ڈال دیں نا، یہ 24 گھنٹے سے زیادہ نہیں رہ سکتا، اور یہ سب اگل دے گا کہ میں کس طرح آیا، کیڑے ایجنڈے تے آیا، میں پاکستان کو کس طرح کن تباہ کرنا ہے نہیں کرنا، یہ سب یہ بتا دے گا۔ وہی بات ہے۔ اتنے بونگے سوالوں کے جواب دیے ہیں، پھر وہی نواز شریف اور تم آؤ اور یہ وہ، اور جو سب سے پہلے آتے ہی اس نے کیا ہے، اس نے وہ پی ٹی آئی کا منشور بتایا، یہ اس کے باپ کے چینل ہیں کہ جناب وہ تم پی ٹی آئی کی ساری ادھر وہ ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہو، اور اپنی، اور یہ قومی چینل ہیں، اس کے اوپر تو ایڈورٹائزمنٹ کے پیسے ہوتے ہیں، لیکن سارے کے سارے چینل جی وہ فکس کر کے کھڑے تھے کہ جناب اس کی گفتگو سنیں اور تقریریں سنیں۔ تو گفتگو تقریر وہی ہے جو پہلے دن ہم نے سنی تھی، اور جو 1700 دفعہ سن چکے ہیں ہم، وہی ہے۔ نواز شریف چور ہے، زرداری چور ہے، اور میں ایماندار ہوں، اور میں نے ریکارڈ کام کیے ہیں، اور مجھے جناب یہ ہے وہ ہے، ساری باتیں۔ نہیں سر جی یہ نہیں سدھر سکتا۔ جیسے بندہ کا کوئی بیٹا نشئی نکل آئے نا، تو وہ کوشش کرتے ہیں، شروع میں کوشش کرتے ہیں کہ اس کو سمجھائیں کہ بیٹا نشہ برا ہے، سگریٹ بری ہے، چرس بری ہے، یہ وہ۔ جب وہ نہیں آتا، یہ جو آپ فٹ پاتھوں پہ اکثر دیکھتے ہیں وہ چرسی پاؤڈری لیٹے پڑے ہوتے ہیں، یہ بڑے بڑے امیر خاندانوں کے گھروں سے بھی ہیں، ان میں سے کئی لوگ امیر خاندانوں سے، لیکن وہ تھک ہار کے وہ چپ کر گئے کہ بھئی اب اس کو ہم نے نہیں سمجھاتا، یہ اپنے گھر کے برتن بیچ رہا ہے، ماں کو مار رہا ہے، بہن کو مار رہا ہے، تو اس کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی اس کو پھر چھوڑ دو، اور وہ فٹ پاتھ پہ جو ہے نا ایسے لیٹے ہوئے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو فٹ پاتھ پہ لیٹے ہوئے ہیں، ان میں کئی لاکھوں کروڑ پتی لوگ ہیں۔ نشہ بڑی بری چیز ہے سر جی، نشہ اس لیے اسلام میں حرام ہے، یہ بہت بری چیز ہے۔ اور اس نے جناب مدینہ کی ریاست کہتا ہے جی میں ٹی وی پہ اس لیے آیا ہوں کہ مجھے اسمبلی میں بولنے نہیں دیتے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، سن لو نئی توجہ سن لو کہ مجھے اسمبلی میں بولنے نہیں دیتے، اس لیے میں ادھر آپ کے پاس آیا ہوں۔ بتائیں جی آج اس نے ٹی وی پہ چینل پہ جو مسئلے لوگوں کے حل بتائے ہیں، کتنے لوگ مطمئن ہو گئے ہوں گے؟ قسم خدا کی سر جی ایسا رنگیلا وزیر اعظم میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا، ایم اے ہسٹری، ایسا رنگیلا وزیر اعظم میں نے مغل دور میں بھی نہیں دیکھا، میں نے خاندان غلامہ میں بھی نہیں دیکھا، میں نے قطب الدین ایبک اور یہ سارے میں نے پڑھے ہیں، میں نے بتایا نا میں نے ہسٹری میں ماسٹر کیا ہوا ہے۔ ایسا چہرہ اور ایسا وزیر اعظم میں نے نہیں دیکھا جو ایک ہی رٹ پہ کھڑا ہے، اور ملک نیچے سے نیچے جا رہا ہے، عملی طور پہ سامنے ہو رہا ہے۔ مہنگائی سب کے سامنے ہے، یہ کوئی میرا قصور نہیں ہے اس میں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے نہیں جی مہنگائی نہیں ہے، روپیہ گر گیا ہے پوری دنیا میں، بنگلہ دیش سے بھی نیچے، افغانستان سے بھی نیچے، سب ٹکا بھی جو ہے نا ہمارے 2 روپے کے برابر ہو گیا ٹکا۔ وہ کہتے تھے نا 2 ٹکے دا بندہ ہے، ہون نہیں، ہون تسی نہیں کہہ سکتے، ہون انہوں روپیے دا ہی بندہ کہا، وہ کیا ہے روپیے دا ہی بندہ ہے جی، 1 روپیے دا بندہ ہے، کیونکہ روپے کی قدر بالکل گر گئی ہے۔ اور یہ کہتے ہیں نہیں جی ترقی ہو رہی ہے، مہنگائی کھاد کی بوری جو 10 روپے کی تھی وہ 100 روپے کی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا کوئی چیز عملی طور پہ تو سامنے ہو نا، چلیں ہم مان لیتے ہیں اس کی باتوں کے کہ پاکستان بڑی ترقی کر رہا ہے، اور اس وقت پاکستان دنیا میں ٹاپ پہ جا رہا ہے۔ کہتے جی امریکہ تک نے مجھے فالو کر رہے ہیں کہ میں نے جو کرونا سے نپٹا ہوں نا جھوٹ کے پلندے پہ، وہ امریکہ ادھر تو جھوٹ نہیں نہ بولتے حکمران، یہ تو جھوٹے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ ہسپتال میں جناب اتنے بندے خالی ہو گئے ہیں، اور ادھر صحت ہی صحت ہے اور ٹھیک ٹھاک ہے۔ وہ کہتے ہوں گے کہ یار جیسے ہم لوگ سچے ہیں تو وزیر اعظم تو کم از کم سچ بولتا ہوگا، انہیں نہیں پتہ کہ نشے میں کوئی تنہا رہ جاتا ہے، تو یہ تنہا ہے، اور اس کو یہی اس کے جو ہیں آگے ٹی سی کرنے والے، وہ جو جواد نے بتا نہیں دیا آپ کو، جواد احمد نے بتا دی ہے نا، جواد احمد نے آپ کو، ٹھیک ہے، جوید ہاشمی نے بتا دی ہے نا، سب بتا دیے۔ تو میں جناب یہ ویڈیو ادھر ہی ختم کرنا چاہتا ہوں، یہ اپنے پارک میں آیا تھا، میں نے کہا آپ کو سیر کروا دوں، تو ابھی اذان ہونے والی ہے، تو
یہ مغرب کی، یہ دیکھیں ٹھیک ہے. تو اس کو جناب ادھر ختم کرتے ہیں. تو اوکے جی، اللہ حافظ. اذان ابھی ہونی ہے.